اور وجہ آیا وہاں پر ہم لوگوں نے ترجمہ کر دیا چہرے جیسے کہ ایک مقام پر میں پڑھ رہا تھا سور المائدہ کے اندر وہ جو وضو کی آیت کے نام سے مشہور ہے فخر وجو حکم تو ترجمہ کر دیا اپنے چہروں کو دھو لو اپنے چہروں کو دھو لو اپنے ہاتھوں کو کونیوں تک دھو لو کسی نے کہا کوہنیوں سمیت دھو لو غسل کر لو اور وہ وضو کے نام سے وہ آیت مشہور ہو گئی جب بھی بات کی جاتی ہے نماز کے حوالے سے تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی اگر سلاح کا مطلب نماز نہیں ہے تو آپ بتائیے پھر آپ جو سلاد کو کہتے ہیں کہ یہ کسی قانون کی پیروی ہے ذمہ داریوں کو فرائض کو پورے طریقے سے ادا کر لینا ہے تو وہاں پر بتائیں کہ پھر یہ ذمہ داری کو ادا کرنے سے پہلے ہاتھ منہ دھونے کی ضرورت کو پیش آتی ہے یہ بڑا سوال سامنے رکھے جاتے ہیں کہ ہاتھ پاؤں دھونے کی کیا ضرورت ہے اگر آپ کو صلاح یعنی نظام کے بقا کی کوشش کرنی ہے ذمہ داریوں کو ادا کرنا ہے اس کے لیے ہاتھ منہ دھونے کی ضرورت تو پیش نہیں آتی ہے وہاں بھی وجوہ حکم کا لفظ آیا ہے وہاں بھی مقصد کر دیا کہ اپنے چہروں کو دھو لو سوچنے کی بات یہ ہے کہ نماز سے قبل بھی ہاتھ مو دھونے کی ضرورت پیش آ کیوں رہی ہے پیش آنی نہیں چاہیے کیونکہ کیا آپ اپنے رب کے سامنے جا رہے ہیں تو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جہاں میں کھڑے ہو گئے نماز کی نیت کر رہا ہوں یا نماز کے لیے کھڑا ہو رہا ہوں تو کیا یہاں پر ہی اللہ موجود ہے اس سے پہلے کہ اللہ آپ سے قریب نہیں تھا قرآن تو کہتا ہے ان ربی قریب مجیب میرا رب قریب ہے مجیب ہے تو جب وہ پہلے ہی قریب تھا تو اب آپ نے اس کو نماز کے سامنے سمجھ کر یہ سمجھنا شروع کر دیا کہ میں نماز ادا کر رہا ہوں تو میرے سامنے موجود ہے تو آپ مجھے بتائیے کہ اس سے کیا تأثر جا رہا ہے دنیا بھر کے مذاہب کے اندر جب بھی کوئی اپنے خدا کا ایک بت بناتا ہے تو ہمیشہ اس کو سامنے لا کر ہی اپنی پرستش کو ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اگر آپ بھی یہ گمان کرتے ہیں کہ میں نماز میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں تو آپ نے بھی کوئی نہ کوئی تصور کوئی نہ کوئی تصویر اپنے ذہن میں بنائی ہوئی ہے آپ کے ذہن میں یہ خاکہ بن چکا ہے کہ میرے سامنے خدا ہے چاہے وہ تصور کے اندر موجود ہو آپ نے تخیل کے اندر اس کا خاکہ بنایا ہے لوگوں نے دوسرے مذاہب میں اپنے ہاتھوں سے تراش کی اس کا خاکہ بنا کر آپ کو مجسم صورت میں پیش کر دیا ہے مجسم صورت میں پیش کر دیا ہے بات تو وہی ہے ان نے فرق کیا ہے انہوں نے مجسم بنا کر پیش کر دیا ہے آپ نے اپنے تخیل کے اندر ایک مجسمہ تیار کیا ہوا ہے دونوں کے ذہن میں یہ ہے کہ میں اگر یہاں پر کھڑا ہو کہ پر پرستش کر رہا ہوں نماز ادا کر رہا ہوں یا جو بھی آپ نام دے دیجئے اس کو تو اس میں میرے سامنے وہ ایک ذات کا ایک مجسمہ تصور کے اندر یا اس کا پتھر کے اوپر یا کسی بھی صورت میں موجود ہے لیکن مان رہے ہیں اسی طریقے سے جس طریق پر مذاہب عالم کے لوگ چل رہے ہیں ہاں باقاعدہ راوی نے تو اس کے اوپر ایک ثبوت بھی پیش کیا ہے راوی نے تو روایت بیان کر دی اور اللہ کے وصول کے ساتھ منصوب کر کے کہہ دیا کہ نماز ایسے ادا کرو جیسے کہ تم خدا کو دیکھ رہے ہو خدا کو دیکھ رہے ہو یہ تصور آپ کے ذہن میں پیدا کرنے کی ضرورت پیش کیوں آئی یہ تو وہی بات ہے جو ہم دیکھتے آ رہے ہیں ہر مذہب کے اندر کہ کوئی نہ کوئی صورت ہونی چاہیے اس وجہ اس وقت جب کہ آپ کوئی پرستش یا عبادت کا نام دے کر اس کو ادا کر رہے ہیں نماز کے اندر بھی یہی تصور ہمارے ذہنوں میں ہے کہ آپ خدا کے سامنے کھڑے ہیں جب کہ قرآن جو آپ کو بتا رہا ہے وہ تو یہ بتا رہا ہے کہ شہرت سے بھی زیادہ اللہ آپ سے قریب ہے وَنَحْنُ رب إِلَيْهِ مِنْ من حبلورید <الْوَرِيد> ہم دو حبل ورید سے بھی زیادہ قریب ہیں جب وہ ہے ہی قریب تو آپ اس کے لیے ہی تو ادائیگی کر رہے تھے نماز کی تو پھر آپ اس کے لیے ہاتھ منہ دھو کر باقاعدہ تیار کیوں ہو رہے ہیں آپ تو ہر وقت تیار ہیں اللہ کے لیے اس کے لیے بھی پھر یہ ہاتھ منہ دھونے کی ضرورت پیش نہیں آنی چاہیے اور اس میں حکمت کیا ہوگی آپ خود سوچیں اگر اس کو عقل کے پیمانے پر پرکھنا شروع کریں تو نماز سے پہلے ہاتھ منہ پاؤں دھونا اس کی کیا حکمت ہو سکتی ہے لوگ اس کی تعویلات پیش کرتے ہیں بھئی پہلے زمانے میں عرب کا سہر آتا ہاں لوگ گندے رہتے تھے اس سے کم سے کم آدھا غسل تو ہو جاتا ہے چلیں ٹھیک ہے یہاں تک تو بات سمجھ میں آ گئی آپ کی تعویل سر کے مسئلے کی تعویل کر دیں گیلے ہاتھ سے آپ سر کے اوپر ہاتھ پھیریں اس کی کیا حکمت ہو سکتی ہے کیا اس سے بال سیٹ کرنا مقصود تھا وہ تو آپ نے ٹوپی یا امامے کے اندر چھپانے کے لیے کتنی تگ دو کی ہے دعوتیں دی ہیں تبلیغیں کی ہیں کہ بالوں کو چھپایا جائے نماز کے اندر تو وہ بھی آپ کا بے معنی اور تعویل جو ہے لایانی معلوم ہو رہی ہے اور چلیں اس کو بھی اگر آپ کی تعویل مان لیں تو تیموم کے اندر پھر آپ کو مسا کرنے کے گے ضرورت موانی مٹی سے تو دوسرا اس پر بھی تو غور کریں نا آپ یہاں تو سوال اٹھا لیتے ہیں کہ نماز وہ صلاح کے لیے آپ جا رہے ہیں تو آپ کو کیا اوپر ہاتھ منہ دھونے کے لیے آپ اس پر بھی غور کریں کہ اگر آپ نماز مان رہے ہیں اس کو تو اس میں بھی آپ کو ہاتھ منہ دھونے کی ضرورت پیش نہیں آنی چاہیے کیونکہ آپ تو ایسی ذات کے پاس جا رہے ہیں ایسی ذات کے لیے وہ عمل کر رہے ہیں جس کے لیے آپ کبھی نہ تو کسی حیت کا ذکر کرنا گوارہ کرتے ہیں نہ کبھی اس کے بارے میں کسی جہد کا تصور کرنا گوارہ کرتے ہیں آپ تو اس کو لا محدود ذات تصور کرتے ہیں محدود تو تصور ہی نہیں کرتے کہ آپ کسی مقام پہ جا کر اس کے بارے میں کوئی اپنے ذہن میں خاکہ بنائے نہ آپ کبھی یہ گمان کرنا چاہتے ہیں یا گوارا کرتے ہیں کہ یہ ذات وہ ہے جو مجھ سے کسی بھی لمحہ دور ہوئی ہو جب وہ دور ہی نہیں ہے تو آپ اس سے قریب ہونے کے لیے اس عمل کو انجام دے کیوں رہے ہیں جبکہ آپ مانتے ہیں اس بات کو کہ میں خالی سطن یہ نماز اللہ کے لیے ادا کر رہا ہوں اس بات کو ذہن نشین رکھے کہ یہ وجو کا جو ترجمہ ہے چہرے ہر جگہ کر دینا یہ بالکل الگ طرف لے جائے گا آپ کو قرآن کے بنیادی مفاہیم اور بنیادی مقاصد سے دور کر کے رکھ دے گا پھر وہی معاملہ ہوگا جو میں نے ابھی پیچھے والی آیت پڑھی تھی نا وہ لذین تلف و فی فل کتابی لفی شاقن بڑھ دور کی کوڑی لے کر آتے ہیں کتاب کے معاملے میں قانون کے معاملے میں وہ دور کی کوڑی لے کر آتے ہیں پھر یہی معاملہ ہوگا